بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ہاتھ میں اعمال قرآنی ہے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرکزہ کی طرف اس کتاب کو منسوب کرتے ہیں. اس کے صفحہ نمبر 96 پہ 96 پہ ایک بہترین عمل موجود ہے, سورة المعوذتین, یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس, سورہ ناس اور سورہ فلق. اس کی خاصیت کے بارے میں حضرت لکھ رہے ہیں, ہر قسم کے درد, چاہے وہ کسی کے سینے میں درد ہو, کسی کے پیٹ میں درد ہو, یا کسی کے سر میں درد ہو, یا کہیں اور درد ہو جسم میں, ہر قسم کے درد, بیماری اور سحر, سحر کہتے ہیں جادو, اور نظر, چاہے وہ انسان کی نظر ہو, چاہے وہ شیطان جنات کی نظر ہو, وغیرہ کے لیے پڑھنا اور دم کرنا اور لکھ کر باندھنا مفید ہے. میں نے بہت مرتبہ اسے آزمایا بھی ہے. کہیں پر کوئی بھی بیماری ہو, کسی طرح کی بات ہو, پانی وغیرہ دم کر کے دینے کی بات ہوتی ہے, یا پھر جو ہے جادو وغیرہ, نظر وغیرہ کی بات ہوتی ہے, آپ اسے 3 مرتبہ پڑھیے. قل اعوذ برب الفلق کو 3 مرتبہ, قل اعوذ برب الناس کو 3 مرتبہ, مکمل سورہ, صرف یہ آیت نہیں ہے, مکمل سورت, دونوں سورتوں کو 3-3 مرتبہ پڑھیے. ہو سکے تو شروع اور آخر میں 1-1 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لیجئے اور پانی پہ دم کر کے پلا دیجئے. دیکھیے گا پھر کس طرح کی بیماری چلی جاتی ہے. پھر اسی طرح اگر کہیں اور چھوٹے بچے ہیں یا کوئی دقت ہے تو آپ انہیں اسے لکھ کر پہنا دیجئے, بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اور آگے لکھتے ہیں, اور سوتے وقت پڑھنے سے ہر قسم کی آفت سے محفوظ رہے, اگر آپ سوتے وقت پڑھ لیں گے اسے, اور اگر اس کو لکھ کر بچوں کو باندھ دے تو ام السبیان, یعنی پیدائشی طور پہ جو بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں بچوں کو, اس سے حفاظت رہے, اور اگر حاکم کے روبرو جانے کے وقت پڑھ لے تو اس کے شر سے محفوظ رہے. بہت سے فوائد ہیں, اسی لیے قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق بار بار پڑھا کریے, اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. جب بھی ضرورت ہو, جب بھی کسی کو پانی دم کر کے دینے کی ضرورت ہو, یا پھر جب بھی کسی بیماری کے لیے آپ کچھ استعمال کرتے ہوں, نظر بد دور کرنے کے لیے آپ کچھ دوائی وغیرہ یعنی کچھ اعمال وغیرہ کرنا چاہیں, تو اسے پڑھ کر, انہی دونوں صورتوں کو پڑھ کر آپ اس طرح کا کام کر کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں, ہماری طرف سے اجازت ہے. ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں, اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے, فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں.